ماشي البلاد اللي من عندك. ماشي، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. من بحر بحكي على ٹھیک ہے، امید کرنا ہے تسی ٹھیک ہو. سب سے پہلے اللہ پاک دی عبادت کیتی کرو، ٹھیک ہے؟ اللہ پاک دی عبادت کرنا بہت ضروری ہے، اے مسلمان دا فرض ہے. ہاں جی، عبادت کرنی اللہ پاک دی، ہاں جی، اے مسلمان دا فرض ہے. بلاد اللہ من عندك پیا، ماشاءاللہ سب سے بچی دی لگے ہوئی ہے. ماشي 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 ہاں جی، میں چار جنے ہیں، میں زین، میرے چھوٹے بھائی، آنا آر قبر کستان ہے، آکی سے دیو فوت کی ہوگی تا قبر کھٹے نائے کھلی نا. ہاں جی بہت دلائن دا، ہاں جی تھوڑا ممی بنا ہوا روٹی ہے، ممی آکے بچے لے چاہ بنا ہے کن روٹی ہم بنا لینے ہیں. ہاں جی تا ہاں کوئی نائی تو آ راتی ہے تا گدہ تو میں رکھا کیا چاہ مولا او آمہ کھاؤں ہوں چلو جیلیں گے دو روٹیاں ترائے بڑھیں گے کھا لینے ہیں. ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਪਹਿਲੇ ਕਰ ਲਈ ਸੀ. ਹਾਂਜੀ ਹੈਦਰ ਭਾਈ ਵੀ ਆਏ ਖਲੋਤੇ ਸ਼ੋ ਚੋ زین دے باجی پاپا رات چاول دے کے زین سچ سر کھا جاتا اور زین کھاندا پیا. ہاں جی تم مول بلا ہوئے روٹی آ شلمی روٹی بندی پی. ہاں جی تم منا ساگ تڑکایا اوچے ہین مائی نی روٹی مگر ہین مائی کھا لے ہین مائی کھا روٹی تو ماشاءاللہ برتن دھو لے چھپر چوند او ماں کہے تے چھپورا دے ماں ٹھٹ لگی چھپور کو دے کے نا اکو جے کار لوی اج موڑ اپتے بول ہن گزارا تے کرنا ہے پوت موڑ چلو والا کھے جی ہاں لگ لے چ دل کی ہاں جان اللہ دے سی کیوں نا جی آج بندے دا اللہ ہے اللہ اللہ بالکل اللہ اللہ لے چھو کو بندہ کو نہیں وسیلہ اللہ ہی ہے بنیا کرنے آج کے لیے
يا مان
اجازت